السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ کھانسی کا فوری علاج۔ نسخہ نمبر 1، ادرک کا عرق نکال لیں اور اسے شہد میں ملا کر بچے یا بڑے کو دیں، کھانسی کا خاتمہ ہو جائے گا انشاءاللہ۔ نسخہ نمبر 2، آٹے کا چھان 5 تولہ لیں، اسے پانی میں ڈال کر خوب ابالیں اور حسب منشا اس میں نمک یا میٹھا شامل کر کے اس پانی کو پئیں، کھانسی اللہ کے حکم سے ختم ہو جائے گی۔ سرد پانی ہرگز استعمال نہ کریں۔ نسخہ نمبر 3، ابلے ہوئے انڈے کی زردی لیں اور اسے شہد میں ملا کر کھائیں، اس عمل سے سخت کھانسی کو بھی شفا نصیب ہوتی ہے انشاءاللہ۔ کھانسی نزلہ زکام جڑ سے ختم۔ نزلہ زکام اور کھانسی بھی ایک ساتھ ہو تو ایک میٹھا مزے والا دیسی نسخہ پیش خدمت ہے۔ ایک دیسی انڈا توڑ کر ایک پیالی میں ڈالیں، اس میں 1 چمچ چینی ڈال کر خوب پھینٹیں، اس کے بعد کھولتا ہوا دودھ اس میں ڈال دیں اور چمچ سے ہلائیں، نیم گرم پی لیں، انشاءاللہ نزلہ زکام کے ساتھ کھانسی بھی بھاگ جائے گی۔ 3 دن تک یہ نسخہ استعمال کریں، اللہ تعالیٰ کے حکم سے شفا ہوگی۔ دعاؤں میں یاد رکھیں اور میرے والد محترم حکیم شوکت علی مرحوم کے لیے خصوصی دعا کریں، اللہ تعالیٰ ان کو جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ کھانسی کا فوری علاج۔ نسخہ نمبر 1، ادرک کا عرق نکال لیں اور اسے شہد میں ملا کر بچے یا بڑے کو دیں، کھانسی کا خاتمہ ہو جائے گا انشاءاللہ۔ نسخہ نمبر 2، آٹے کا چھان 5 تولہ لیں، اسے پانی میں ڈال کر خوب ابالیں اور حسب منشا اس میں نمک یا میٹھا شامل کر کے اس پانی کو پئیں، کھانسی اللہ کے حکم سے ختم ہو جائے گی۔ سرد پانی ہرگز استعمال نہ کریں۔ نسخہ نمبر 3، ابلے ہوئے انڈے کی زردی لیں اور اسے شہد میں ملا کر کھائیں، اس عمل سے سخت کھانسی کو بھی شفا نصیب ہوتی ہے انشاءاللہ۔ کھانسی نزلہ زکام جڑ سے ختم۔ نزلہ زکام اور کھانسی بھی ایک ساتھ ہو تو ایک میٹھا مزے والا دیسی نسخہ پیش خدمت ہے۔ ایک دیسی انڈا توڑ کر ایک پیالی میں ڈالیں، اس میں 1 چمچ چینی ڈال کر خوب پھینٹیں، اس کے بعد کھولتا ہوا دودھ اس میں ڈال دیں اور چمچ سے ہلائیں، نیم گرم پی لیں، انشاءاللہ نزلہ زکام کے ساتھ کھانسی بھی بھاگ جائے گی۔ 3 دن تک یہ نسخہ استعمال کریں، اللہ تعالیٰ کے حکم سے شفا ہوگی۔ دعاؤں میں یاد رکھیں اور میرے والد محترم حکیم شوکت علی مرحوم کے لیے خصوصی دعا کریں، اللہ تعالیٰ ان کو جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔